बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गायबाना तरीके से जिन्नात आपकी मदद करें, ख़ास तौर पे जिनके हालात बहुत ज़्यादा कमज़ोर हैं और वो ये चाहते हैं कि रूहानी तरीके से हमारी मदद हो और नेक जिन्नात आपकी मदद करें। तो उसके लिए एक बेहतरीन और एक आज़मूदा एक अमल है जिसको आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला जिन्नात आपकी ज़रूर मदद करेंगे। इस अमल को आपने मुकम्मल देखना है। इसमें जो चीज़ें बताई जाएं आपने उसको अच्छे तरीके से सुनना है। बहुत ही आसान अमल है, कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है। सबसे पहले दिन कोई भी आप रख लें, लेकिन ये अमल ठीक मगरिब के बाद भी करना है और उसके बाद नमाज इशा के बाद भी करना है। 2 टाइम इसको आपने करना होगा। सबसे पहले आपने पंसारी की दुकान पर चले जाना है और पंसारी की दुकान से आपने ये चंद चीज़ें लेनी होंगी। नंबर 1 पे लुबान आपने अच्छी क्वालिटी का उनसे लेना है। लुबान आपको मिल जाएगा, सफ़ेद रंग का होगा। उसको कहें जो अच्छे क्वालिटी का हो वो दे दें। इसी तरीके से दूसरे नंबर पे आपने संदल की लकड़ी और ऊद की लकड़ी लेनी है। ये थोड़ा सा कॉस्टली होगा, आप ज़्यादा नहीं, सिर्फ 1000 रुपये की ले लें। और इसी तरीके से और आपने ये 3 चीज़ें आपने लेनी है। अगर गूगल भी चाहें तो ले लें, थोड़ी थोड़ी मिकदार में ले लीजिए। लुबान आप 500 का ले लीजिए, 1000 रुपये की संदल और 1000 रुपये का ऊद ले लीजिए। बात आ रही समझ में। और इसी तरीके से अब इन आपने तीनों चीज़ों को अच्छे तरीके से सफ़ूफ़ कर लेना है, यानी कि उसको कूट लेना है किसी भी चीज़ के अंदर। जब ये सफ़ूफ़ हो जाए तो उसके बाद आपने उसी के ऊपर जो आपने ये बखुरात जो आपने लिए थे आपने ऊपर दम करना है। पढ़ना क्या, इस पे आपने याद रखिएगा 3 मरतबा सूरत अल-हम्द, अव्वल आखिर 11 बार दुरूद इब्राहिमी पढ़ना होगा। और पढ़ने के बाद आपने इस पे दम कर देना है। और दम करने के बाद आपने नमाज मगरिब के बाद जब दिन ढल रहा हो तो कोयले थोड़े से आपने बखाने हैं। बखाने के बाद आपने उसके ऊपर हल्का हल्का सा ऊपर डालते जाइए, 2-2 3-3 चुटकी। और इसी तरीके से आपने थोड़ी देर तक उसको इतना तक में थोड़ा थोड़ा करके इतना आपने उसको जलाना है, बखुरात को रोशन करना है। जैसे ही आप कोयलों के ऊपर उन बखुरात को जलाएंगे तो उसमें एक बेहतरीन सी खुशबू, एक महक सी उठेगी। और आपने इस अमल को कोशिश करें किसी बंद कमरे में करें तो ज़्यादा बेहतर है, वरना छत पे भी आप ये अमल कर सकते हैं। और इसी तरीके से जैसे ही आप एक चुटकी फेंक रहे हों तो आप साथ साथ सूरत अल-हम्द की भी तिलावत करने लग जाएं। और इसी तरीके से जैसे मैंने बताया इतना सा आपने जलाना है, एक एक चुटकी आपने डालना है और साथ में एक मरतबा सूरत अल-हम्द भी साथ साथ पढ़ते रहना है जब तक आपका वो चीज़ ख़त्म ना हो जाए जो आपने इकट्ठी की थी। सारा नहीं जला देना, कहीं एक ही दिन में आप सारा जला दें। और इसी तरीके से उसके बाद आप नमाज इशा के बाद ठीक रात 12 बजे भी आपने घर में वो धुनी लाजमी लेनी है, यानी कि उसको अच्छे तरीके से आपने सूंघना है और चुटकी चुटकी इतनी भी रात को जलानी है। चुटकी की सूरत में डालेंगे तो साथ साथ सूरत अल-हम्द भी पढ़ेंगे और अपने हक़ में दुआ मांग लीजिएगा। और इसके अलावा जब आप सुबह के टाइम उठें तो आपने क्या करना है, कौली में सरसों का तेल ले लीजिएगा और लेने के बाद उसको छत पे रख दें ताकि उसको कौवे वगैरह उसको पी सकें। ये बात ज़हन में रखिएगा, वो जो सरसों का तेल है वो कौवे वगैरह ज़रूर उसको पिएंगे। और इसी तरीके से रोज़ाना आपने सरसों का तेल अगर इस्तात हो तो 2 अदद रोटियां बारीक करके आप कौवों को तेल के साथ रख देनी है। और इस अमल को आपने रोज़ाना इसको करते रहना है। ख़वातीन भी कर सकती हैं, लेकिन अयाम के दिनों में करना बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। पाकी की हालत में ही कर सकते हैं, मर्द औरत के लिए दोनों मुफीद हैं। अब आपने क्या करना है, इस अमल को आपने कंटिन्यू रखना है और साथ में दुआ मांगते रहना है। एक और बात, वक़्त की आपने पाबंदी करनी है। ये बात अच्छे तरीके से याद रखिएगा। अगर मान लीजिए मगरिब की अज़ान हो रही है गर्मियों में 6:30 या 7 बजे,
تو آپ نے اس حساب سے اگر 7:15 بجے عمل کیا مغرب کے ٹائم، تو پھر روزانہ ہی 7:15 بجے آپ نے وہ اسی جگہ پہ جہاں پہ آپ نے بخورات کو روشن کیا تھا، دھونی دی تھی، چاہے کمرے میں یا چھت پہ، اسی جگہ سے ہی شروع کرنا ہے، ٹائم آگے پیچھے نہیں کرنا آپ نے۔ اسی طریقے سے رات 12 بجے جب بخورات آپ اس کو روشن کریں گے، اس کو جلائیں گے، تو 12 بجے ہی کرنے ہوں گے۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ اور ہاں، سرسوں کا تیل آپ صبح نماز فجر کے بعد ڈال دیں کٹوری کے اندر، ٹھیک ہے؟ اگر استطاعت ہو، جیسے میں نے کہا، کووں کو 2 روٹیاں آپ نے روز ڈالنی ہیں چھت کے اوپر، روز ڈالنا شروع کر دیں، ساتھ میں تھوڑا سا سرسوں کا تیل ڈال دیجئے گا، خالص ہو سرسوں کا تیل، کوشش کریں مطلب کہ ملاوٹ سے پاک ہو تو زیادہ بہتر ہے۔ اور اسی طریقے سے اور اپنے حق میں دعا مانگتے جائیں۔ اگر مرد ہو یا عورت ہو، اگر کوئی بھی شخص، کوئی بھی انسان اس عمل کو کنٹینیو جاری رکھے گا، اس کو رزلٹ 11 دن کے اندر اندر ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر اس کا کہیں قرضہ ہوگا تو اس کو پیسے ملنا شروع ہو جائیں گے۔ اگر وہ کسی پریشانی میں گرفتار ہوگا تو انشاءاللہ تعالی بری ہوگا۔ اگر اس کو کوئی اور مسئلہ ہوگا، گھر میں رزق میں گھاٹا ہے، یا کہیں روزگار نہیں لگ رہا، یا کہیں نوکری نہیں لگ رہی، تو نوکری بھی ملنا شروع ہو جائے گی۔ اگر کسی نے نوکری سے نکالا ہوگا تو وہاں سے فون بھی آئے گا آپ کو۔ اگر گھر میں بہت زیادہ تنگ دستی ہے تو انشاءاللہ تعالی خوشحالی آ جائے گی اس عمل کو کرنے سے۔ اس عمل کو آپ نے کرتے رہنا ہے، اس کو چھوڑنا نہیں ہے۔ اس عمل کو بخورات یہ ہے، تھوڑا تھوڑا جلاتے رہیں، جیسے میں نے کہا تھوڑا تھوڑا جلاتے رہیں، یعنی کہ آپ کے 2200 روپیہ ہفتے کا لازمی لگے گا۔ ہفتے کا 2200 روپیہ آپ کا ہر ویکنڈ پہ لگنا ہے۔ لیکن یہ جو آپ 2200 ہر ویکنڈ پہ جو خرچ کریں گے، تو آپ کو اس کے بدلے میں کبھی 50,000، کبھی 30,000، کبھی کوئی اچھی نوکری، VIP نوکری، کہیں سے 1.5 لاکھ تنخواہ، کہیں سے لاکھ تنخواہ۔ اور خاص طور پہ جیسے کاروباری حضرات ہیں، کوئی بھی ان کا کاروبار ہے، اگر کاروباری لوگ یہ کریں تو کسٹمر کی لائنیں لگیں گی، دھڑا دھڑ چیزیں سیل ہوں گی، آپ مجھے خود بتائیں گے۔ لیکن اس عمل کو آپ نے کسی کو اور کو نہیں بتانا کہ آپ یہ عمل کر رہے ہیں، اس کو خفیہ رکھنا ہے، صرف آپ کو پتہ ہونا چاہیے، آپ کی نہ کسی بیوی کو پتہ ہو، نہ کسی رفیق کو پتہ ہو، کسی کو بھی نہ پتہ ہو۔ اس عمل کو راز میں رکھیے گا۔ اور اس جب پیسے آنے لگ جائیں تو چاہیں تو بخورات زیادہ بھی جلانا شروع ہو جائیں، جہاں آپ 1000 2000 کا لے رہے تھے وہاں 5000 کا لے لیں، 10,000 کا لے لیں۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ یہ ان لوگوں کے لیے جن کی تنگ دستی گھر میں رہتی ہو، گھر میں فاقے رہتے ہوں، پریشانی رہتی ہو۔ میں یہ نہیں کہتا اس عمل سے آپ ارب پتی بن جائیں گے، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ آپ ایک نارمل آدمی سے بہتر زندگی گزارنے شروع ہو جائیں گے۔ آپ خود کہیں گے کہ واقعی آپ کی بات، لیکن اس پہ شک نہ جانیں، یقین کامل رکھیں کہ یہ عمل ہوگا، اور اس عمل کو چپ کر کے کرتا رہے۔ اگر وہ شک کرے گا یا کرے گی پتہ نہیں کب آئیں گے پیسے، اب مان لیا آپ نے ہفتہ عمل کیا ہے، کوئی خبر نہیں آ رہی، تو پھر عمل کی تاثیر ختم ہے۔ بس آپ نے عمل کرتے رہنا ہے، رات کو بھی بخورات جلانے ہیں اور گھر میں ہی جلانا ہے، دکانوں میں نہیں جلانا۔ آپ نے جس رہائش پہ آپ رہتے ہیں، جس جگہ پہ آپ لوگ رہتے ہیں، اگر کوئی اور پوچھے تو آپ اس کو یہی جواب دیں کہ خوشبو ہے، ثواب کے لیے جلا رہا ہوں تاکہ شیاطین بھاگ سکیں۔ لیکن اصل جو مقصد ہے وہ آپ کے دل میں ہونا چاہیے۔ تو اس لیے کہنے کا مطلب یہ، اس عمل کو جو لوگ تنگ دستی کی زندگی گزار رہے ہیں یا جن کا روزگار کا بڑا مسئلہ ہے، تو وہ یہ گھروں میں ضرور اہتمام کریں، اس سے بڑا فائدہ ہوگا ان کو۔ میں آپ کو انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو بخورات کی آپ کو دکھاؤں گا کہ بخورات کو جلانے کا طریقہ کیا ہوتا ہے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ تعالی وہ جلد ویڈیو آئے گی۔ تب تک مجھے دعا میں یاد رکھیے گا، اور اس عمل کو میں نے اپنی زندگی میں خود بھی کرتا رہتا ہوں، اور الحمدللہ پاک مالک کا شکر ہے، اس کی ذات کا، تو بے شک الحمدللہ حالات بہتر ہیں۔ تو یہ میرا اپنا آزمایا ہوا ایک عمل ہے، تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ نے ضرور کرنا ہے۔
تو اسی طریقے سے جب بھی نیا سامان خرید کے لائیں تو اس کو پیس لیں اور اس پہ سورۃ الحمد کا آپ نے دم کر دینا پہلے جلانے سے پہلے، تو انشاءاللہ تعالی آپ مجھے خود کہیں گے اچھی اچھی خبریں آنا شروع ہو جائیں گی۔ دولت کے علاوہ آپ کی جو زندگی میں جو معاملات رکے ہوئے ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ تعالی چلنا شروع ہو جائیں گے۔ اب آپ خود کہیں گے واقعی عباس بھائی جو آپ نے چیز بتائی تھی انشاءاللہ مزہ آیا۔ تب تک بندہ نا چیز کو سید غلام عباس شرازی کہتے ہیں۔ دیکھتے رہیے ہمارا چینل تسماتی خزانہ۔ اللہ حافظ۔